खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम पास्टर तहसीन गुल खान है और मेरा ताल्लुक़ यीशु मसीह मिनिस्ट्री से है। हम रूहानी जंग के सिलसिले को जारी और सारी रखे हुए हैं और हमने काफ़ी खूबसूरत वीडियोस बनाई हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें शेयर की हैं और बहुत सारा नॉलेज शेयर किया है। मकसद यही है कि हर ईमानदार मसीही शख्स सेल्फ सफिशेंट हो, खुद मुख्तार हो अपनी ज़िंदगी के बारे में, खुदा की बादशाही को अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करे और छुटकारे को यानी कि डिलीवरेंस को अप्लाई करे, हर तरह के बदरू और इब्लीस के मकरू कामों से बचा रहे और उसे पता हो, सेल्फ अवेयरनेस हो कि हमने फ़तहमंद मसीही ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, क्योंकि एक आम ज़िंदगी और एक फ़तहमंद मसीही ज़िंदगी में बहुत फ़र्क है। और फ़तहमंद मसीही ज़िंदगी हर मसीही ईमानदार का राइट भी है और उसका लाइफस्टाइल बन जाना चाहिए। तो इन वीडियोस को बनाने का यही मकसद है। जो लास्ट वीडियो हमने देखी उसमें हमने देखा कि वो कौन से 7 हिस्से हैं हमारी ज़िंदगी के जिनमें बदरू या इब्लीस काम करने की कोशिश करता है, या हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्योंकि आइडेंटिफिकेशन बड़ी ज़रूरी है। एरियाज़ को आइडेंटिफाई करना है कि इस एरिया में मुझे मदद की ज़रूरत है। फिर जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने देखा कि हमने कौन से वो 7 कदम लेने हैं, 7 स्टेप्स लेने हैं जिसमें हमें फिर वो आज़ादी मिल सकती है। आज हम दुआ के बारे में करेंगे, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको उस दुआ में लीड करूँगा। और वो दुआ जो है उसमें हमने इकरार करना है, रिनाउंस करना है और अपने आप को हम्बल करना है। सो आइए हम दुआ करें और आप मेरे पीछे पीछे इस दुआ में रिपीट कर सकते हैं। खुदावंद यीशु मसीह नासरी, मैं तेरे कदमों में आता हूँ, आती हूँ और ऐ खुदावंद मैं अपने आप को हम्बल करता हूँ। मैं ईमानदारी से, पूरी दयानतदारी से इस चीज़ का इकरार करता और करती हूँ कि मैं गुनाहगार हूँ और मेरे से गलतियाँ हुई हैं और मैं अपने उन एरियाज़ के बारे में जिनमें मुझे डिलीवरेंस की ज़रूरत है, खुदावंद मैं पूरे दयानतदारी से अपने आप को तेरे सामने सरेंडर करता और करती हूँ। खुदावंद अपने गुनाहों का इकरार करता हूँ, करती हूँ। जो गुनाह मैंने किए, जानबूझकर किए या मुझसे अचानक भूल चूक में सरजद हो गए, वो तमाम गुनाह जो मुझे याद हैं या मुझे याद नहीं, उन तमाम गुनाहों का इकरार करता और करती हूँ। और उन तमाम गुनाहों के बारे में मैं ये मानती हूँ कि मैं गुनाहगार हूँ, चाहे मेरा कसूर मुझे महसूस हो या फिर मुझे लगे कि मेरा कसूर नहीं है, लेकिन मैं ये कसूर मानकर वो तमाम मुकदमा आपकी अदालत में ले आती हूँ, क्योंकि मुझे ये पता है कि आपके मरने और जी उठने से, खून बहाने से, मार खाने से मैंने शिफा पाई है, मैंने छुटकारा पाया है। आए खुदावंद, आपकी हुजूरी में मैं इस चीज़ के लिए आपसे माफ़ी मांगती हूँ। मैं शर्मिंदा हूँ और मैं ये इकरार करती हूँ कि आए खुदावंद, मैं आइंदा इन गुनाहों में नहीं पड़ूंगी या पढ़ूंगा। लेकिन आए खुदावंद, मुझे मदद की ज़रूरत है और मैं ये भी इकरार करती हूँ कि मैं अपने सरेंडर में आपकी मदद का तलबगार हूँ और मैं इस चीज़ के लिए आपको अपना बादशाह, अपना खुदावंद, अपना मालिक और अपनी हर चीज़ का, चाहे वो मेरी रूह की चीज़ें हों या मेरे बदन की चीज़ें हों या मेरी जान की चीज़ें हों, हर एक चीज़ का मुख्तार ठहराता हूँ। इसका ये भी मतलब है खुदावंद कि मेरी ज़ात के किसी भी हिस्से पर अगर इब्लीस ने या इब्लीसी कुव्वतों ने या किसी बदरू ने या किसी तासीर ने या किसी ख्वाहिश ने या किसी आदत ने, किसी एडिक्शन ने कब्ज़ा कर रखा है, तो मैं उस कब्ज़े से आज़ादी चाहती हूँ और मैं उस ख़ास हिस्से को जो कि तलबगार है आपकी मदद का, पाकरू की मदद का, उसको मैं पाकरू के हवाले करती हूँ और आपके हाथों में देती हूँ। अपना बोझ मैं आपके हवाले करती हूँ, ताकि जो बोझ मैं अब उठाने से कासिर हूँ, मुश्किल है मेरे लिए, उसमें आप मेरी मदद करें। आए खुदावंद, मैं साथ में रिनंसिएशन करती हूँ। मैं हर उस चीज़ को बेदखल अपनी ज़िंदगी से करता हूँ। आए खुदावंद, हर तरह की रूहानी गिरा जो मैंने बांधी, आए खुदावंद, मेरी ज़िंदगी में जितनी भी रूहानी गिरहें हैं, सोल टाइज़ हैं,
ان کو جو کہ ان گاڈلی سول ٹائز ہیں ان کو میں اپنی زندگی سے بے دخل کرتی ہوں. کرتا ہوں اپنے باپ کی سائڈ پہ جا کے، اپنے ماں کی سائڈ پہ جا کے، اور ہر اس شخص سے جس سے میرا ایسا رشتہ یا ایسا بندھن ہے جو کہ کورننٹ کی شکل میں ہے، ازدواجی کورننٹ یا زبانی کورننٹ. اے خداوند اس یا کسی جسمانی کورننٹ میں کسی سے تعلق استوار کیا. اے خداوند میں 10 نسلوں تک ہر اس شخص کے باپ اور ماں کی سائڈ پہ جا کے ان کے تمام نسلی گناہوں، ان کی تمام بت پرستیوں، ان تمام ان گاڈلی سول ٹائز کو، ہر طرح کی جادوگری کو، ہر طرح کے برے کام کو، ہر طرح کی قتل و غارت کو، خون بہے کو، ہر طرح کے گناہ اور بدی کو اپنی زندگی سے بے دخل کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ جڑی ہوئی کرسز کو بے دخل کرتی اور کرتا ہوں. ان کے ساتھ جڑی ہوئی لعنتوں کو، نسلی لعنتوں کو اپنی زندگی سے نکال باہر کرتا ہوں. خداوند یسوع مسیح ناصری، آپ کی روح کی تلوار یعنی پاک کلام اور آپ کا کلام جو کہ ہتھوڑا ہے، اس کے ساتھ ہم ان زنجیروں کو میں توڑ ڈالتی ہوں، اور ان مذہبوں کو جو میرے خلاف بنائے گئے یا میں نے خود بنائے، میں اپنے ہاتھوں سے ڈھا دیتی ہوں. اے خداوند تو اپنا پاک ہاتھ بڑھا اور میری مدد کر. اے خداوند تو میرا ساتھ دے، اور اے خداوند میں گاڈلی سول ٹائز کو جو تیرے ساتھ ہیں، اے خداوند جو تو میری زندگی میں چاہتا ہے، میں اس سول ٹائی کو اپنی زندگی میں ایکسیپٹ کرتی ہوں، اور میں تجھ سے منت کرتا ہوں اے خداوند کہ تو میری مدد کر. اے خداوند میں اس ہر تاثیر کو اپنی زندگی سے نکال باہر کرتا ہوں. اے خداوند میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں اور معافی مانگتی ہوں، اور میں ڈیسائیڈ کرتی ہوں کہ ہر اس شخص کو جس نے میرے خلاف گناہ کیا، چاہے اس میں میرا قصور تھا یا پھر اس شخص کا قصور تھا، چاہے میں اس کے بارے میں جتنا مرضی اسٹرانگلی فیل کروں، میں دکھی ہوں، پریشان ہوں اس چیز کو لے کر، چاہے جتنا مرضی اسٹرانگ گرج ہو، میں اپنی زندگی سے اس چیز کو نکال باہر کرتا ہوں، اور میں چوز کرتی ہوں، میں ڈیسائیڈ کرتی ہوں کہ جیسے مجھے معاف کیا گیا، جیسے میرا گناہ معاف کیا گیا، اے خداوند میں بھی معاف کرتی ہوں. میں اپنے آپ کو معاف کرتا اور کرتی ہوں، کیونکہ کئی دفعہ اے خداوند ہم دوسروں کو معاف کرتے ہیں لیکن ہم سیلف بلیم کو اپنی زندگی میں لے آتے ہیں. سو میں اس گناہ کو بھی یا اس الزام کو بھی جو میں اپنے اگینسٹ ہولڈ کرتی ہوں، اس کو بھی میں اپنی زندگی سے دور کرتا ہوں اور معاف کرتی ہوں. اے خداوند ہر اس ڈیڈ ریلیٹیو یا فرینڈ کو یا ایسا تعلق جو شخص اب اس دنیا میں نہیں ہے، اے خداوند اس کو بھی میں معاف کرتی ہوں، تاکہ میرے معاف کرنے سے میرے لیے معافی کا دروازہ کھل جائے. اور اب اے خداوند جب یہ تمام لیگل گراؤنڈز میں نے کور کیے ہیں، اے خداوند میں تجھ سے اب چھٹکارے کے لیے دعا کرتی ہوں. اے خداوند میری زندگی کے اس حصے کو تو دیکھ رہا ہے، تو اس کو لے اور مجھے اس چیز سے آزاد کر، مسیح یسوع کے نام میں آمین. میرے عزیزوں، میں نے دعا ادھر جان بوجھ کے ختم کر دی، اس لیے کہ آپ میں سے ہر ایک کا اپنا کوئی نہ کوئی حصہ یا پرابلم ایریا ہے جس کے بارے میں آپ نے دعا کرنی ہے. تو جب آپ دعا کے اس حصے پہنچیں جس میں نے ابھی آمین کر دیا، تو آپ نام لے کر اس حصے کے بارے میں کہہ سکتے ہیں جس میں ایڈکشنز شامل ہیں، جس میں طرح طرح کی بے راہ روی شامل ہے، جس میں غصہ یا جو ہے وہ کوئی ریجیکشن یا پچھتاوا یا طرح طرح کے اور بھی ڈپریشن، خوف، فوبیاز، جو چیزیں آپ کی زندگی میں ایسی ہیں جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ اس کے لیے آپ کو ڈیلیورنس کی ضرورت ہے، آپ نام لے کر ان چیزوں کو جھڑکنا شروع کریں اور اپنی زندگی سے نکالنا شروع کریں. اور اگر کوئی خادم اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے تو پھر آپ نام لے کر اس شخص کے اندر جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں آئیڈینٹیفائی کریں، کیونکہ پاک روح کی جو علمیت کے کلام کا جو نعمت ہے اور روحوں کے امتیاز کی ڈسرنمنٹ آف اسپرٹ، وہ آپ کو گائیڈ کرنا شروع کر دے گا پاک روح، اور وہ پھر آپ کو ان تمام تاثیروں کے نام بتانا شروع کرے. ہمیں بدروح سے کمیونیکیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے یا اسے گلوانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ 110% بدروہیں جھوٹ بول رہی ہوتی ہیں. تو ہمیں کوئی دکھاوا کرنے کی ضرورت نہیں. آپ خدا کے پاک روح سے مانگیں اور پھر نام لے کر ان گندی تاثیروں کو نکالنا شروع کر دیں، اور پھر آپ کو مکمل آزادی ملے گی. نیکسٹ ویڈیوز میں ہم ایسی گروپنگز کے بارے میں بھی سیکھیں گے کہ آپ کو آسانی ہو جائے کہ اگر ایک بدروح آئیڈینٹیفائی ہوئی ہے تو اس کے ساتھ اور کون سی بدروہیں جنرلی کام کر رہی ہوتی ہیں، تو پھر ہم ان کو بھی نام لے کر اس شخص کی زندگی سے یا اپنی زندگی سے نکال سکتے ہیں. خداوند آپ کو برکت دے. اسٹے ڈیلیورڈ اور فتح مند مسیحی زندگی کو
انجوائے کریں. گاڈ بلیس یو. آمین.